बिलखुसूस मैं चाहूँगा कि शादी की रसूमात और जो तकरीबात होती हैं उन मौके पर किस किस तरह से ईज़ाए मुस्लिम का सिलसिला हो सकता है, लोग मुब्तला हो जाते हैं। अगर चंद पहलुओं की तरफ निशानदही हो जाए तो हमारे लिए बचना आसान हो जाएगा। शादी के मौके पर जो ईज़ाए मुस्लिम है, लोगों के हुकूक जो है वो बर्बाद करना है, वो तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी आदमी जो है वो इसको ना जानता हो। हर बंदा जानता है कि शादी के मौके पर क्या क्या किया जाता है। जी। 3 सूरतें बड़ी वाज़ेह सी हैं जो तकरीबन हर जगह की जाती हैं। पहले नंबर पर तो गुजरगाहों को बंद करना, सही, रास्ते रोक देना। रास्ता रोक देते हैं, आने जाने वाले इस कदर परेशान होते हैं, ट्रैफिक जैम होती है और जो बुरा हाल होता है वो सबके सामने। और हमारे यहाँ तो इस कदर जरी और बहादुर लोग मौजूद हैं कि छोटी मोटी गली बंद करना तो जो है वो तो कुछ चीज ही नहीं है ना। वो तो आदमी वैसे शौक के अंदर भी अगर खड़ा होकर बंद करना चाहे तो पाकिस्तान में बंद कर सकता है। हमारे यहाँ तो अगर मेन शाहरा भी बंद करनी हो तो वो भी बड़ी आसानी के साथ बंद कर दी जाती है। मैं अभी चंद दिन पहले मैं एक जगह पर गया, यानी एक रोड पे गया, आप यकीन कीजिए वो इतना चौड़ा रोड है कि जैसे हमारे ये बड़े बड़े रोड हैं, इस कदर बड़ा रोड, और उस रोड का एक पूरी साइड जो है यानी उसका जो वन वे है वो शादी वालों ने बंद किया हुआ। अच्छा, अब बंद भी इस अंदाज में किया कि ये नहीं कि बंद किया तो वहां शुरू सड़क के ऊपर निशान लगा दिया जाए कि आगे रोड बंद है, यानी अब पूरी ट्रैफिक उसमें घुस गई। अब आगे जाके जब पहुंचे तो पता चला ये तो सड़क ही बंद है। उसके बाद फिर अब वो आ रहे हैं वापस, अब इधर से ट्रैफिक जा रही है, उधर से वो घूम के वापस आ रहे हैं। वो रोड बंद होने की वजह से इस कदर तकलीफ कि लोग अब आपस में लड़ रहे हैं। वो उसको गालियां दे रहा, वो उसको बोल रहा है कि तू इधर हो जा, तू इधर हो जा। ये सारे का सारा क्या, ये उस बाबरकत शादी की वजह से हो रहा है। अब वो ये जितने गुजरने वाले हैं ये उस शादी को कितनी दुआएं देके जाएंगे वो आप खुद समझ सकते हैं। नहीं, हर बंदा कहेगा कि अल्लाह इस शादी को बर्बाद करे, इसका बेड़ा गर्क करे जिसने हमारा जीना हराम कर दिया। मेन रोड बंद किया हुआ, टेंशन ही कोई नहीं, परवाह ही कोई नहीं। और ना उन शादी वालों को शर्मो हया, ना उनको कोई जो है ना वो अक्ल व शऊर कि वो देख लें कि हम एक अपनी शादी की वजह से किस तरह लोगों को तकलीफ दे रहे हैं, और ना उन लोगों को होश कि जिनकी जिम्मेदारी है कि वो लोगों को सहूलियात फराहम करें। यानी जो असहाबे इक्तिदार होते हैं, जो वहाँ के मुताल्लिका यानी जो भी शोबे हैं जिनका ये काम है कि ये देखें कि यार कोई तकलीफ तो नहीं दे रहा। यानी यहाँ तो बिल्कुल अंधेर नगरी चौपट राज वाला मामला है कि जिसका दिल करे जब चाहे सुबह दोपहर शाम किस वक्त बंद करनी है आप उनको वक्त बताएं और आप उनको रोड बता दें। मेरे ख्याल में शायद कोई पाकिस्तान की मोटरवे बंद नहीं हो सकती, बाकी जो चाहे सड़क आप बंद कर ले। अब सुपर हाईवे के ऊपर भी अगर आप शादी करना चाहें ना तो आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं, आपको कोई रोकने वाला नहीं हो। अच्छा, वहां से ये एक दूसरी जगह जाना हुआ, वहां पर वो एक रोड बन रहा था ज़ेरे तामीर। अच्छा, अब वो कि दुनिया के अंदर तरीका ये होता है कि जब रोड बनता है तो रोड बनाते हुए वो जहां से वो रोड शुरू होता है ना वहां एक निशान लगा होता है कि ये रोड आगे ज़ेरे तामीर, अब यहाँ से प्लान बनता है, प्लान दिया जाता है, यानी अक्ल वालों के यहाँ प्लान होता है, लेकिन बेवकूफ को प्लान नाम की कोई चीज नहीं होती। वो रोड के ऊपर चले गए, 2 किलोमीटर अंदर जाने के बाद पता चला सड़क तो बंद है आगे से। आगे जनाब उनका खड़ा है वो जो पहाड़ नुमा होता है वो खड़ा है, अब वहां से वापस है। अच्छा, वहां से वापस आके अब गलियों के अंदर घुसना पड़ेगा। अब गलियों से गुजर के ये मेरा जाती वाकया कि एक रोड यूं बंद, अच्छा चले वहां से सबर से हम मुड़ गए। वहां से मुड़ने के बाद एक आगे गलियों से घूमते घुमाते आगे चौड़ी सड़क आई, उसमें एक तरफ गाड़ी मोड़ी तो वो शादी वालों ने बंद की, पूरा रोड ही बंद किया होगा। अच्छा भाई, दूसरी तरफ जब गाड़ी का रुख मोड़ा तो वो भी बंद, उधर भी शादी हो रही। अच्छा, एक सड़क जो है ना वो बनाने वालों ने बंद की हुई है, 2 सड़कें जो है वो शादी वालों ने बंद की है, रास्ता ही कोई नहीं। अब क्या करें? अब वहाँ यही है कि आदमी अपनी गाड़ी वहां पार करे और आगे पैदल जाके रिक्शा करा के फिर चला जाए जहां पर भी उसने जाना है। यानी जो बंद करने वाले हैं ना उनको शऊर ना उनके रोकने वालों को शऊर। तो ये सड़कों का, गलियों का, अच्छा फिर खास तौर पे जो अजनबी होता है, बिल्कुल गली मोहल्ले के जो लोग होते हैं उनको पता होता है कि यार ये रास्ता नहीं है, चलो मैं दूसरे रास्ते से गुजर जाता हूँ, अगरचे जवाब यहाँ भी नहीं होता। लेकिन जो मेन रोड बंद कर देंगे कि जहां से आधे शहर का गुजरना होता है, अगर वो भी रोड बंद कर दिए जाएंगे तो एक एक रोड के ऊपर बाज़ औक़ात दिन में 20-20 हज़ार आदमी गुजरते हैं। वहां पर एक एक दिन में 1-1 हज़ार गाड़ी गुजरती है। वो 1,000 गाड़ी रुक जाएगी, वो 50,000 30,000 बंदे वहां से रोजाना गुजरना उनका तकलीफ के अंदर आ जाएगा। और ये तकलीफ देना शादी वालों के लिए मसला ही कोई नहीं है, जो मर्जी करते रहे। तो एक तो ये गुजरगाहों का बंद करना, रास्तों का बंद करना, सड़कों का बंद करना, ये एक गुना। दूसरे नंबर पे क्या होता है कि अब शादी की तकरीब तो कर ली, शादी की तकरीब करने के बाद वहां से जो टेंट वगैरह उखाड़ने थे वो उखाड़े, अब उसके बाद वहां की सफाई नहीं करेंगे।
وہاں پر روڈ پہ ہڈیاں، گلی میں ہڈیاں پڑی ہیں تو پڑی ہوئی ہیں، وہاں پر پانی پھینکا ہوا تو پھینکا ہوا ہے، وہاں پر کوئی اور سامان پڑا ہوا اضافی تو پڑا ہوا، وہاں پر اگر گھی تیل کوئی گرا ہوا تو گرا ہوا ہے۔ اب وہاں پر ہفتے 1.5 ہفتے تک بدبو آتی رہے گی، گزرنے والوں کے کپڑے خراب ہوتے رہیں گے، ان کی گاڑیاں موٹر سائیکل پھسلتے رہیں گے، سب کچھ ہوتا رہے گا، لیکن شادی والے اپنی بربادی کر کے وہاں سے جا چکے ہوں گے۔ یعنی وہ اپنی شادی کریں گے، دوسروں کی بربادی کریں گے اور اس کے بعد وہاں سے چلے جائیں گے۔ ان کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ یہاں پورے ہفتے تک لوگ بدبو کی وجہ سے تنگ ہوں گے، لوگ ٹریفک کی وجہ سے تنگ ہوں گے، لوگ گزرنے والے یہاں سے تنگ ہوں گے۔ نہیں، راستوں کے حقوق کیا ہوتے ہیں؟ یہ تو دین اسلام کے احکام ہے نا، دین اسلام کے احکام ہیں، اس سے کوئی غرض ہی نہیں ہے۔ شادی کے موقع پر اسلام کو تو ویسے رخصت کر دیا جاتا ہے کہ بھئی شادی کے اوپر اسلام کا صرف کام اتنا ہے کہ تقریب نکاح جو ہے، تقریب نکاح عقد نکاح کا ایجاب و قبول جو ہے وہ ہم نے جو ہے نا وہ اسلام کے مطابق کرنا ہے، اور اس سے 2 منٹ پہلے اور اس کے 2 منٹ بعد کے جملہ امور جو ہیں وہ ہم نے کافروں کی طرح کرنے ہیں، وہ ہم نے غیر مسلموں والے کرنے، یا کم از کم ہی خلاف اسلام کرنے، وہ اللہ رسول کے احکام کے مطابق بھی کرنے۔ تو یہ بات کی صفائی کا مسئلہ وہ نہیں ہوتا۔ اچھا، تیسرے نمبر پہ اس سے بڑھ کر ایک اور جو شیطانی کی جاتی ہے وہ ہے موسیقی چلا دی جاتی ہے، ڈیک چلا رہے ہیں۔ اچھا، جو جتنا بڑا جاہل ہوگا وہ اتنے زیادہ ڈیک چلائے گا، جو جتنا بڑا احمق ہوگا وہ اتنے زیادہ جو نا وہ موسیقی کرے گا۔ دنیا میں یعنی موسیقی کا حرام کرنے والے دنیا میں اور بھی ہیں، لیکن انہوں نے اس کے بھی کچھ مینرز مقرر کیے ہوئے ہیں کہ بھائی آپ نے کوئی بدکاری بھی کرنی تو آپ اپنے گھر کے اندر جا کے کریں۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہوگا کہ اول تو جس کی شادی ہے، بعض جگہ تو وہ ہوتے ہیں جو 1 مہینے تک ڈیک چلا کے رکھتے ہیں، یعنی ایسے بھی آپ کو عقل مند بہت دن پہلے۔ اچھا، 1 ہفتہ پہلے کرنے والے بھی بہت سارے، ورنہ کم از کم جو مہندی کی رات ہوتی اس رات کو موسیقی چلائیں گے، بے ہنگم چلائیں گے، پرلے درجے کی بکواس اور ضلالت والی جو ہے نا وہ موسیقی چلائیں گے کہ گلی محلے کے شرافا وہ سن بھی نہیں سکتے۔ یعنی ساری رات وہ اپنی ان کی ماں بہنیں گھر کے اندر موجود ہے جن کو وہ ٹھمکے کا گانے سنا رہے ہوتے ہیں کہ جناب ٹھمکے لگاؤ۔ تو اب یہ شور کب تک چلے گا اس کا کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے اس کی۔ پڑوسی تنگ ہے، بوڑھے تنگ ہے، بچے تنگ ہے، مریض تنگ ہے، مسجدیں تنگ ہے، نمازی پریشان ہے، گزرنے والے پریشان ہیں، شور شرابے کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں۔ لیکن چونکہ ان کی شادی ہے لہذا ان کو حرام کا پرمٹ ملا ہوا ہے، نہ ان کو محلے والا روکنے جائے گا اس کے گلے پڑ جائیں گے۔ بالکل، گلی محلے کا کوئی آدمی روکنے جائے کہ بھائی تمہارے گھر میں شادی ہے، ہماری نیند کیوں حرام کر رہے ہو، ہمارا جینا کیوں تنگ کیا ہوا، ہمارے مریضوں کو کیوں پریشان کیا ہوا، ہمارے بچوں کو کیوں رلا رہے ہو، ہمارے بچوں کے رونے پہ جو شادی کرو گے تم بھی ساری زندگی رو گے۔ لیکن نہیں، جن کی شادی ہے وہ حرام کریں گے، ان کو کسی نے شعور دیا ہی نہیں، ان کو کسی نے کبھی سمجھایا ہی نہیں، ان کے ماں باپ نے ان کی تربیت کی ہی نہیں، انہوں نے کبھی کچھ اچھا پڑھا ہی نہیں، ان کو کسی نے مینر سکھائے ہی نہیں، ان کو دنیا کی تمیز ہے ہی نہیں، ان کو شعور نام کی چیز ہے ہی کوئی نہیں۔ انہوں نے موسیقی چلانی ہے، انہوں نے لوگوں کو تنگ کرنا ہے، انہوں نے نیندیں خراب کرنی ہے، انہوں نے مریضوں کو پریشان کرنا ہے، انہوں نے دل کے مریضوں کو جب جو ہے وہ دل دھڑکانا ہے، انہوں نے وہ بے حیائی کی گندے گانے جو ہے وہ چلانے ہیں، اور انہوں نے وہ شیطانی کھیل کھل کر کھیلنا ہی کھیلنا ہے، جو مرضی کر لیں۔ نہ ان کو پڑوسی روک سکتا ہے، نہ ان کو امام مسجد روک سکتا ہے، نہ ان کو مسجد کا خطیب روک سکتا ہے، نہ ان کو علاقے کا کوئی سیاستدان روک سکتا ہے، اور جن کی روکنے کی ذمہ داری ہے ان کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ تو آئیں گے، آنے کے بعد بولیں گے کہ ایک دیگ ہمارے یہاں پہنچا دیں اور ہم حرام کھا کے بیٹھے ہوں گے، تم جو مرضی کرتے رہو۔ یہ ہمارے معاشرے کی یعنی وہ تکلیف دہ صورت کی انتہا ہو چکی ہے کہ اب اس کو کوئی روکنے والا نہیں، اب اس کے اوپر کوئی ٹوکنے والے قانون، نہ اس کے اوپر کوئی قانون بنتا ہے، اگر بنتا ہے تو اس کے اوپر عمل کرانے والا کوئی نہیں۔ اور جتنی تکلیف کے اندر لوگ مبتلا ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ صرف وہ جن کی شادی ہے وہ تو خوشیاں منا رہے، بقیہ تکلیف میں، جب دوسروں کی شادی ہوگی تو یہ بھی اسی طرح تکلیف کے اندر آئیں گے۔ اب اس کے اندر وہ سارے معاملات، جس نے صبح دفتر جانا وہ دفتر نہیں جا سکتا، جس کا صبح پیپر ہے وہ پیپر نہیں دے سکتا، جس نے صبح ضروری کام ہے وہ کام پہ نہیں جا سکتا، جو دن بھر کا تھکا ہارا گھر پہ پہنچا وہ آرام نہیں کر سکتا۔ یہ وہ تیسرا یعنی حرام در حرام جتنے لوگوں کو تنگ کیا، یعنی یہ موسیقی کی وجہ سے، وہ راستے روکنے کی وجہ سے جتنے لوگوں کو ایذا پہنچی، اتنے لوگوں کو ایذا پہنچانے کا گناہ کبیرہ اس شادی کرنے والوں کے اوپر ہے۔ موسیقی چلائی، 5 پڑوس کے 100 گھر متاثر ہوئے، ایک گھر کے اندر 5 افراد ہے، 500 افراد متاثر ہوئے، 500 افراد کو ایذا پہنچانے کا، دل دکھانے کا، تنگ کرنے کا گناہ کبیرہ، یعنی 500 گناہ کبیرہ جو ہے وہ ایک جزو لازم ہے مہندی کی موسیقی کی تقریب کے۔ یہ اس قدر حرام کے باوجود
اللہ تعالیٰ کے غضب کو یوں للکارنے کے بعد جو شادیاں کی جائیں گی، پھر ان شادیوں کے تیسرے دن بعد گھر میں کے اندر لڑائیاں شروع ہوں گی، پھر آپس کے اندر ایک دوسرے پہ لان تان شروع ہوں گی، پھر ایک دوسرے کی ڈنڈا ڈولی کرتے پھریں گے، وہ اس کو ڈنڈے مارے گا، اس کو جوتے مارے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جب شادی ہی اللہ تعالیٰ کی لعنت برستے ہوئے کی ہے، سارے کام وہ کیے کہ خدا کی رحمت کی جگہ لعنت برسے، وہاں پھر نہ کسی کی دعا کام آتی ہے، اور خاص طور پہ جو لوگوں کو تنگ کیا جاتا ہے ان کے اوپر تو ظلم ہے، اور مظلوم کی